میں فواز عالم عالم تقریب شعر ریشن. آج کی ویڈیو جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں تو یاسر شامی کی جو والدہ ہے جو کہ ڈیلی پاکستان کے ہوسٹ بھی ہیں تو ان کی والدہ وفات پا گئی ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. تو آپ سب بھی ان کے لیے دعا کیجئے گا. تو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ان کی نماز جنازہ بھی ہے اور یہاں پہ ان کی دعا بھی پڑے گی. تو اسی ٹائم ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں. 3, 2, 1 گو. آخرت کی ساری مرتبوں کو بلندیاں عطا کر کے مالک جنت الفردوس میں سیدت النساء فاطمہ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا کی چادر تطہیر کا سایہ عطا فرما. اللہ ان کے رخصت ہونے کے بعد ان کی اولاد کو گھر والوں کو جو صدمہ پہنچا برداشت کرنے کی ہمت عطا فرما. اللہ ان کے صبر پر ان کو عظیم اجر عطا فرما. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. قبلت جميعا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا كثيرا. مالك دو جہاں خلق کل کائنات ہم سب نے مل کے قرآن کریم فرقان حمید کی آیات بینات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. اپنی مقدس و طیب و طاہر بارگاہ کے اندر قبول و مقبول فرما. اللہ خصوصیت کے ساتھ کلام مقدس کا ثواب میت حاضرہ مائی جی کو پیش کرتی. اللہ قبول و مقبول فرما. اللہ اس کلام پاک کے نور سے ان کی قبر کو روشنی عطا فرما. زندگی میں بتقاضا بشریت اگر کوئی خطا ہو گئی مالک تو رحیم و کریم ارحم الرحمین ہے. اپنے فضل کا صدقہ ان کو معافی عطا فرما دے. جو نیکیاں کر کے تیری درگاہ میں حاضر ہوئی اللہ ان کی ساری نیکیاں بڑھا بڑھا کے قبول فرما. اللہ ان کی آخرت کی کل منزلوں کو آسان فرما. اللہ تعالی وسلم علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ امداد میری کرنے میری تربت کو
میرے خاص لے جا رہے ہیں ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی اور کافی ایموشنل تھی، سخت ٹائم ہوتا ہے کیونکہ یاسر شاہ بھی جو ہے وہ واقعی اپنی والدہ سے کافی محبت کرتا تھا اور اس نے ایک نیو گگاری بھی لی تھی اور اپنی ماں کو پہلے بٹایا تھا، تو ماں کافی بیمار تھی ان کی، تو کافی ڈسٹرب بھی تھے، تو ان کے لیے کافی جو ہے نا ایک ایموشنل مومنٹ ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر و جمیل عطا فرمائے اور آپ سب بھی دعا کیجیے گا ان کی ماں کو. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.